Venezuela fue el mayor exportador de petróleo del mundo. Oil, Venezuelan oil. We would have taken it up. We have the greatest oil companies in the world. They took all of our Weapons of mass destruction. Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Lo que me diga Macron me resbala. Macron es un pelele de la política de Trump contra Venezuela. Macron es un sicario de los intereses de la oligarquía financiera. जो कॉन्फ्लिक्ट अराइज हुआ वो यूएस और वेनेजुएला का 1902 और 1903 में अराइज हुआ, जब वेनेजुएला यूरोप की डेप्ट्स में से आ गया और कर्जदार हो गया और डेप्टर बन गया, तो यूरोप ने लोन की डिमांड की, जिसकी बुनियाद पर यूएस ने आर्बिट्रेशन की सलाहगोई की किरदार अदा किया वेनेजुएला और यूरोप के दरमियान। पर जो यूएस प्रेसिडेंट था रोजवेल्ट ने वेनेजुएला के अगेंस्ट यूरोप के इंटरेस्ट में चंद आगाही जो स्टेटमेंट से वो पास किए। तो वहाँ से फिर कास्ट्रो जो वेनेजुएला का 1902-1903 में प्रेसिडेंट था, उसके खिलेश यहाँ से बढ़े और इस डेप्थ को लिए बगैर फिर बाद में काफ़ी ज़्यादा इनके ताल्लुकात अच्छे रहे और यूएस की इंटरेस्ट बेस पर वेनेजुएला काम करता रहा और वेनेजुएला की जो फॉरेन पॉलिसी थी वो भी यूएस की इंटरेस्ट में थी। तो फिर जो उसके बाद टाइम गुजरता रहा, फिर 1999 में जब चेविज़ आया जो कि वेनेजुएला का एक प्रेसिडेंट था, उसका क्लेश यूएस के प्रेसिडेंट्स के साथ बढ़ा। तो यूएस में यहाँ पर इनका जो सेकंड क्लेश था, जो कि मेन क्लेश है, जिसको हिस्टोरिकल क्लेश की बुनियाद, कॉन्फ्लिक्ट की बुनियाद करार दिया गया है कि यूएस और वेनेजुएला का कॉन्फ्लिक्ट दरअसल हकीकतन यहाँ से शुरू हुआ 1999 में। तो 1999 में जो वेनेजुएला था और उसी के साथ यूएस था, ये इनकी अलाइनमेंट थी 1902 और 1903 के बाद। तो ये इनके ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहे और 1999 में जब हुगो चेविज़ आया वेनेजुएला का प्रेसिडेंट, तो उसके ताल्लुकात बिल क्लिंटन के साथ काफ़ी ज़्यादा बिगड़ाव आ गया उसमें, क्योंकि हुगो चेविज़ अपने सॉवरेनिटी की बात करता था, अपने ऑयल्स की बात करता था और डीलिंग्स ऑल ओवर द वर्ल्ड के साथ बात करता था। वो ये चाहता था कि हम सिर्फ यूएस के साथ डील नहीं करेंगे बल्कि हम पूरी दुनिया के साथ ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स करेंगे, जो कि हमारे मुल्क वेनेजुएला की इंटरेस्ट में काफ़ी ज़्यादा मुनासिब हो सकता है और मुनासिब साबित भी हो सकता है। तो हुगो चेविज़ ने एक रिवोल्यूशन लाने की कोशिश की और उस रिवोल्यूशन का नाम बोल्वेरियन रिवोल्यूशन दिया गया, जो कि उसमें उसने कैपिटलिज्म की बुनियाद को छोड़कर सोशलिज्म को बुनियाद को फ़रोग़ देने की कोशिश की और सोशलिज्म को उभारने की कोशिश की। और यहाँ पर हुगो चेविज़ ने क्यूबा के साथ, जो कि फिडेल कास्ट्रो था उस टाइम उसका प्रेसिडेंट, क्यूबा के साथ, रशिया के साथ, चाइना के साथ, इसी तरह नॉर्थ कोरिया के साथ जो कि कम्युनिस्ट आइडियोलॉजीज रखते हैं, उनके साथ ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश की। तो वेनेजुएलन प्रेसिडेंट हुगो चेविज़ का जो फर्स्ट क्लेश था वो आइडियोलॉजिकल क्लेश था कि इन्होंने सोशलिज्म को फ़रोग़ देने की कोशिश की और कैपिटलिज्म को क्रिटिसाइज करने की कोशिश की और यूएस जो डोमिनेंस था 1999 में दुनिया के बाकी मुल्कों के ऊपर, जिस तरह अफगानिस्तान है, इराक है, इसी तरह जितने भी इन्होंने इवेंट्स किए 2000 में, उनको क्रिटिसाइज भी किया और यूएस फॉरेन पॉलिसी को नल और अनरीजनेबल करार दिया, जो कि अपने इंटरेस्ट के लिए भी इन्होंने अनरिलायबल करार दिया। तो इसी के बाद हुगो चेविज़ ने और भी ऐसे काम किए जो कि यूएस इंटरेस्ट के खिलाफ थे, जिस तरह के हुगो चेविज़ ने ऑयल के जितने भी कंपनीज थे, क्योंकि वेनेजुएला बैकबोन ऑयल का करार दिया गया है और वेनेजुएला वो कंट्री है जो कि सबसे ज़्यादा ऑयल, क्रूड ऑयल अपने पास की मालियत रखता है, जो कि सबसे ज़्यादा क्रूड ऑयल दुनिया में वेनेजुएला के पास है। तो उनकी कंपनीज जो थे, यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनीज को, उनको एक महदूद किया गया, उनके हदूद मालूम किए गए, जो कि 1999 से पहले यूनाइटेड स्टेट्स की जितनी भी कंपनीज थे वो काफ़ी ज़्यादा फ्रीली वहाँ पे ट्रेड करते थे और मार्केटिंग करते थे। जब हुगो चेविज़ आया, उनका क्लेश आया, तो उन्होंने उनकी जो एक्सटेंशन थी वो लिमिटेड कर दी यूनाइटेड स्टेट्स कंपनीज की ऑयल को, और उसको लिमिटेड करते हुए जितने भी ऑयल कंपनीज थे उनको नेशनलाइज करार दिया, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के इंटरेस्ट के बिल्कुल खिलाफ थे। तो फिर उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ने काफ़ी ज़्यादा इंटरप्शन की हुगो चेविज़ के इलेक्शंस में से, जो कि जिसको मिलिट्री ऑपरेशंस के ज़रिए, आउटसाइड इंटरप्शन के ज़रिए, आउटसाइड इंटरफेरेंस के ज़रिए हुगो चेविज़ को काफ़ी ज़्यादा उनकी गवर्नमेंट को ख़त्म करने की कोशिश की और हुगो चेविज़ को डिस्क्वालीफाई करने की कोशिश की गई। तो इसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स की पॉलिसी को हुगो चेविज़ ने ख़त्म करने की कोशिश की और उन्होंने जो यूनाइटेड स्टेट्स की जो कैपिटलिज्म और इम्पीरियलिज्म है उसको अनरिलायबल और वेनेजुएला के मफादात के लिए, ट्रस्ट के लिए नामुनासिब कहा। Una relevancia en el escenario político internacional a través del petróleo. तो हुगो चेविज़ ने कॉन्फ्लिक्ट बढ़ाने के बाद उसने लैटिन अमेरिकन यूनिटी की बात की, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा कि लैटिन अमेरिकन यूनिटी बढ़े और अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी को नुकसान पहुंचाए।
تو لوگو چیویز نے یہ ایک اگینسٹ اسٹیپ لیا اور اسی کے بعد انہوں نے جو امریکن کی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جو ڈومیننس تھی ورلڈ وائڈ کنٹریز میں سے اور کیپٹلزم کو انفورس کرنے کی جو ان کی فورن پالیسی تھی ان کو بھی ہوگو چیویز نے وائڈ قرار دیتے ہوئے یہ کہا کہ یہ وینیزویلا کے لیے نامناسب ہے، بلکہ انہوں نے سوشلزم کو فروغ دینے کی کوشش کی، سوشلزم کو بڑھانے کی کوشش کی، اور یہاں تک کہ نارتھ کوریا، چائنا، رشیا، فیڈل کاسٹرو جو اس ٹائم کیوبا کا پریزیڈنٹ تھا اس کے ساتھ اچھے تعلقات بڑھانے کی کوشش کی. کمیونزم اور سوشلزم کو انہوں نے ایک ڈومیننٹ پیج پر لانے کی کوشش کی. Everywhere, socialism or communism produce suffering, corruption, and اس کے بعد ہوگو چیویز نے صرف آئیڈیالوجیکل چینج کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ انہوں نے اکنامیکل چینج لانے کی بھی کوشش کی. سب سے پہلے تو انہوں نے جتنے بھی کمپنیز تھے، جو پرائیویٹ کمپنیز تھے، آئل ریزروز کے کمپنیز تھے جو کہ مارکیٹنگ میں ٹریڈ کرتے تھے، ان سب کمپنیز کو انہوں نے نیشنلائز کرنے کی کوشش کی، جو کہ ان میں مین کمپنی PDVSA آتی ہے. اور US کمپنیز کی جو کنٹرول تھی PDVSA پر، ان کو بھی ختم کرنے کی کوشش کی اور ان کو ایک لمٹ دیا گیا تاکہ وہ اپنی لمٹ سے باہر نہ ہو سکے، جو کہ بعد میں US نے یہ کرپشن لگانے کے الزام بھی لگایا کہ یہ نیشنلائز بنیاد پر، گورنمنٹل بنیاد پر یہ ہماری کمپنیز میں کرپشن کر رہے ہیں، جو کہ ہمارے اکنامک انٹرسٹ کے لیے کافی زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہوگو چیویز نے آئل سے جتنے بھی ان کی ریونیو جنریٹ ہوتی تھی، انہوں نے یہ ریونیو سوشل ویلفیئر پروگرامز میں لگانے کی کوشش کی، جو کہ پہلے تو یہ کام کرتے تھے کہ US فورن پالیسیز یا فورن انویسٹرز کے لیے یہ پیسے انویسٹ کرتے تھے اور اس میں اکنامک اسٹیبلٹی لاتے تھے، بلکہ ہوگو چیویز نے اس اکنامک وارفیئر کو چینج کر کے سوشل ویلفیئر کے لیے استعمال کیا، اور فورن انویسٹر کے لیے انہوں نے کوئی ایسا موقع نہیں چھوڑا جہاں سے US اکنامک انٹرسٹ کا فائدہ اٹھا سکے. تو ہوگو چیویز نے جب یہ سارے کام کیے تو US کا جو ڈومیننس تھا وہ وینیزویلا سے ختم ہونے جا رہا تھا. تو پھر یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے کپس کے ذریعے، کپس مطلب آؤٹ سائڈ انٹرفیرنس کی بنیاد پر اور ملٹری انٹرفیرنس کی بنیاد پر ہوگو چیویز کو ان کے پاور سے ہٹا لیا، جو کہ پھر ہوگو چیویز نے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ پر یہ الزامات بھی لگائے کہ اس کی جو پاور سے ہٹائے گئے میں کپ کی جو مدد کی وہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے کی، مگر یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے آفیشیل یہ کلیم نہیں کیا تھا کہ ہم نے ہوگو چیویز کے خلاف کوئی کردار ادا کیا ہے کپ کے ساتھ، ملٹری ایکشنز کے ساتھ. پھر بعد میں جب ہوگو چیویز آیا تو انہوں نے اپنے پاور پر جب آیا، اپنے پریزیڈینشیل پلیس پر جب آیا تو انہوں نے ایک سٹینڈ جو کہ ایک ہارڈ سٹینڈ تھا، جو کہ اسٹریٹ فارورڈ سٹینڈ تھا US کے خلاف لیا، جو کہ ایک ان ریزنیبل کنڈیشنز کی طرف وینیزویلا اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے انڈرسٹینڈنگ گئی. تو گائز ہوگو چیویز کی اتنے انٹرپشنز کے بعد، اتنے انٹرفیرنس کے بعد، اتنے ریزسٹنس کے بعد، ہوگو چیویز نے ڈیا کے ایجنٹس جو تھے، جو کہ کمپنیز آئل ریزرورز تھے، ان کو بھی ایک کنٹرول میں رکھا، ان کو بھی ایک لمٹ میں رکھا، اور یہ کلیم کیا کہ یہ ان کے ایجنسیز کے ایجنٹس ہیں، یہ ہمارے جو سوورنٹی ہے، ہماری جو ملٹری ہے، ہمارے جو سیکرٹ انٹیلیجنس کارکردگی ہے اس کو لیک کر رہے ہیں US کی طرف. تو یہ بھی کلیم کرتے ہوئے ہوگو چیویز نے US ڈیا ایجنٹس کو بھی ایک محدود کیا. اس کے بعد پھر 2019 اور 2020 میں ہوگو چیویز نے مدورو کو لایا. Nicolas Maduro has stood firm, cementing his reputation as indestructible. Around him, the world has changed. اس کو فروغ دینے کی کوشش کی اور مدورو بھی پریزیڈنشیل الیکشن میں کئی دفعہ کامیاب ہو گئے. کامیاب ہونے کے ساتھ، جس طرح کہ ہم نے پہلے بھی اس کو ڈاکومنٹری میں ڈسکس کیا ہے کہ مدورو نے بھی یونائٹڈ اسٹیٹس کے خلاف اپنے آئل کمپنیز کو کنٹرول میں رکھا، اور اپنے آئل کمپنیز میں کنٹرول کو رکھنے کے ساتھ ساتھ US کے ساتھ اپنے تعلقات ایک محدود رکھے اور سوشلزم اور کمیونزم کو فروغ دینے کی کوشش کی. اور یہاں تک کہ ٹرمپ نے مدورو پر 2020 اور 2021 میں ایلیگیشنز بھی لگائے تھے، اور اسی کے ساتھ ان پر فیلڈ اریسٹ کرنے کی کوشش بھی کی، اور یہاں تک کہ اس کے اوپر $25 ملین کا ریوارڈ بھی رکھا تھا کہ جو انسان مدورو کو اریسٹ کرنے میں US انٹیلیجنس یا US ملٹری آپریشنز میں مدد کرے گا. America had put a price on his head, hell-bent on ousting this hero of the socialist revolution. Donald Trump, hands up Venezuela. De inmediati. Mira. As a long-time president is out of power in a midnight operation called Absolute Resolve, the US arrested Nicolas Maduro from the heart of Caracas. تو پھر 2025 اور 2026 میں یہ ہوا کہ مدورو کو اریسٹ کیا گیا. Tonight and early today, at my direction, conducted an extraordinary military operation to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. اس کو ڈرگ ٹریفکنگ کی بنیاد پر اریسٹ کیا گیا ہے، جو کہ پہلے بھی ہم نے اس کے اوپر کافی زیادہ لاز، اور وینیزویلا میں ٹرانزیشن گورنمنٹ لائے گئے،
وہاں تک یہ یو ایس گورنمنٹ کو چلائے گی جب تک ری الیکشن نہیں ہو جائے اور مدورو کو ڈرگ ٹریفکنگ اور کرمنل کانسپائریسیز کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا ہے. La victoria siempre. Patria querida, venceremos. We are witnessing a human tragedy. تو یہ ایک ان کی جو سراسر فرسٹ کلیش تھا وہ 1902 اور 1903 میں شروع ہوا. اس کے بعد 1999 میں ہوگو چیویز کے ساتھ ان کے کانفلکٹ بڑھے اور 1999 میں کانفلکٹ بڑھنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایران، رشیا، چائنا، نارتھ کوریا، کیوبا، فیڈل کاسٹرو کی پریزیڈنشل ایرا میں انہوں نے ان کے ساتھ سوشلزم اور کمیونزم کو فروغ دینے کی کوشش کی جو کہ یو ایس اور وینیزویلا کی کانفلکٹ یہاں سے بڑھی. آئی ہوپ کہ آپ کو ڈاکومنٹری پسند آئے گی. اگر پسند آئے تو آپ ضرور لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ. سی یو نیکسٹ ویڈیو. La justicia venezolana te pondrá los ganchos, ladrón de 4 suelas.